سابق وزیر فواد چودھری نے ٹویٹ کیا کہ جسٹس گلزار احمد کو پاکستان کے 27ویں چیف جسٹس کی حیثیت سے حلف اٹھانے پر مبارکباد دیتا ہوں۔ انہوں نے لکھا کہ انہوں نے ایک ایسے ماحول میں عہدہ سنبھالا ہے جب ماحول میں تلخیاں ہیں، امید ہے ان کا دور قوم کو اور اداروں کو جوڑنے کا دور ہو، قانون کی تشریح ملک کے مستقبل سے ہم آہنگ ہوگی، خدا ان کا مددگار ہو۔ یہ فواد چودھری نے ٹویٹ میں لکھا ہے اور نئے چیف جسٹس جسٹس گلزار احمد کو عہدہ سنبھالنے پر مبارکباد دی ہے اور انہوں نے کہا کہ پاکستان کے 27ویں چیف جسٹس کی حیثیت سے انہوں نے عہدہ سنبھالا ہے، لیکن ایسے ماحول میں انہوں نے عہدہ سنبھالا ہے جب ماحول میں بہت تلخیاں ہیں، امید ہے کہ ان کا دور قوم کو اور اداروں کے ساتھ جوڑے گا اور قانون کی تشریح ملک کے مستقبل سے ہم آہنگ ہوگی، خدا ان کا مددگار ہو۔ فواد چودھری نے یہ ٹویٹ کیا ہے اور مبارکباد دی ہے نئے چیف جسٹس آف پاکستان گلزار احمد کو۔